صلی اللہ الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, آج ہمارا یہ سفر بڑھتے بڑھتے پہنچا ہے خطیب پاکستان مولانا شفیع اوکاڑی صاحب کے شہر اوکاڑا میں. بڑی تعداد میں اسلام میں تشریف لائے ہیں, پہلا مرحلہ ہو چکا ہے اور تقریباً 32 ہم نے سلیکٹ کر لیے ہیں جو اگلے راؤنڈ کے لیے جائیں گے. اب ان 32 اسلامی بھائیوں کا پہلے اعلان ہوگا اور اس کے بعد انشاءاللہ ان کے درمیان انٹرویوز یعنی ان کے سوال جواب کا سلسلہ شروع ہوگا. اور آج یہ پنجاب کا یوں سمجھیے کہ ہمارا ذہنی آزمائش آلموسٹ کمپلیٹ ہو جائے گا. ایک خان پور کا آڈیشن باقی ہے, وہ بعد میں کریں گے. تو انشاءاللہ دیکھیں آج یہاں سے کون سی ٹیم ملتی ہے, اور پھر انشاءاللہ آج رات میں یہاں پر ایک بڑا عظیم و شان سنت و برا اجتماع بھی ہے. کوشش کریں گے اپنے پیج پہ اس کو بھی لائیو کریں. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ دعوت اسلامی کو مزید ترقیاں دے, اور جو طلبہ آج آئے ہیں اللہ ان کو اور ہم سب کو عالم بعمل بنائے. صلی اللہ علیہ وسلم.